إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم من قبلكم الله غفور رحيم. قال طيب النبي صلى الله عليه وسلم: من أعطى لله ومنع لله وأحب لله وأبغض لله فقد استكمل إيمانه. صدق الله العظيم صدق رسوله النبي الكريم فنحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مقدسا جدا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا

اور اگر کسی سے بوس رکھے قطرت رکھے تو وہ بھی اللہ کی رضا اور اس کی خوشی کی جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس جی شخص کے اندر یہ چار صفات جمع ہو جائے اور اس تک مگر ایمانات اس میں اپنے ایمان کی کر دی تکمیل ایمان کی پہلی علامت اس حدیث شریف میں وہ یہ کہ اللہ کے لیے عطا کرنا اللہ کے لیے دے. میں اور معاملات میں اپنے حکوم کو اپنے پیسوں کو خرچ کرتے ہیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم صدقہ خیرات کریں گے کسی ضرورت مند کی مدد کریں گے کسی غریب پر تعداد پر خرچ کریں گے یہ ایک نئے کام ہے اس پر اللہ تعالیٰ ہمیں ستیہ کا ثواب دے دے لیکن بہت سارا ہمارا خرچ کرنا ایسا ہے کہ بازار ہماری اپنی ضرورت ہوا کرتی ہے مثال کے طور پر میں اپنی ساتھ پر خرچ کرتا ہوں اپنے ان خرچ کرتا ہوں اپنی بیوی پر خرچ کرتا ہوں اپنے والدین پر خرچ کرتا ہوں بچوں پر خرچ بچ کرتا ہوں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے یہ خرچ کرنا یہ ہماری اپنی ضرورت ہے لیکن ہم نے اپنے بڑوں سے اپنے بزرگوں سے سنا ہے دین اور دنیا دونوں میں فرق ایک زاویہ نگاہ کی تبدیلی زاویہ نگاہ تبدیل کر دو تھوڑا سا اپنی نیت کا روح تھوڑا سا چینج کر لو بظاہر ایک دنیا کا معاملہ ہماری اپنی ذات کا معاملہ ہماری اپنی ضرورت کا معاملہ اس ضامع نگاہ کی تبدیلی اور نیت کی تبدیلی سے عین دن کا کام کر سکتا ہے کے طور پر دی بازار جاتا ہوں دکاندار کو رقم دیتا ہوں اسے اپنی ضرورت کی چیز خریدتا ہوں سبزی خریدتا ہوں گوشت خریدتا ہوں ترکاری خریدتا ہوں یا کپڑا خریدتا ہوں بظاہر یہ دکھنے میں ایک دنیاوی معاملہ ہے میں نے اس کو رقم دی اور اس نے مجھے اپنی بچی پر چیز دین سے کوئی تعلق نظر نہیں ہے. لیکن دین کہتا ہے شریعت کہتا ہے کہ یہ معاملہ ایک دنیاوی معاملہ یہ اگر تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں کرو اگرچہ یہ تمہاری اپنی ذات کی ضرورت ہے تم نے پیسے جو دیے وہ پیسے تم نے خراب دیے حرام پیسے نہیں تم نے وہ جو سودا کیا وہ ایک جائز اور حلال طریقے پر کیا حرام طریقے پر نہیں کیا اور تم نے جو بھی سودا سرا دی اس نیت پر اور اس زاویہ نگاہ کی تبدیلی پر لیا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدی سے مبارکہ ہے خریداری کر رہا ہوں گوشت لے رہا ہوں یہ جب میں اپنی ذات پر خرچ کروں گا اور اس سے جو مجھے توانائی حاصل ہوگی میں اور اللہ اور رسول کے کام اور زیادہ اچھے طریقے سے بجاوری کی کوشش کروں گا یا اگر میں ترکاری سے رقمہ بنا کر اپنی بیوی کے موں میں دیتا ہوں تو میں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں یہ کام کر رہا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں سے پیار کیا ہے ان سے محبت کی ہے اور اگر یہی چیز میں اپنے بچوں کا طرف کر رہا ہوں یہ بھی شریعت کا حکم ہے دیت کا حکم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے تو میرے عزیز کس دوستوں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بہت سارے ایسے امور ہیں جو بظاہر دین نظر نہیں آ رہا جو بظاہر ہماری حقیضات کی ضروریات ہیں لیکن تھوڑا سا زاویہ نگاہ تبدیل کیا وہی دنیا کا کام آپ کے حق دین کا کام کرتا وہ آپ نے دنیاوی امام کا نہیں جان دیا آپ کے اوپر ایک شریح حق تھا اور شریح حق کو اکثر طریقے سے آپ نے انجام دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارکہ ارشاد فرماتے ہیں یہ بھی ایمان کی علامت ہے اعطا جس نے اللہ کی رضا کے لیے فرض کیا یہ ہمارا خاص اللہ کی رضا کے لیے تحمیل ایمان کی اس حدیث میں جو دوسری علامت بتائی گئی ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے مانا کرتے ہیں آپ سے کسی بندے نے رقم کا مطالبہ کیا آپ کو سو کسی یقین ہے کہ یہ رقم اس سے لے کے کسی ناجائز کام میں اس نے استعمال کرنا یا وہ چسی ہے آپ کو ہنڈر پرسن یہ یقین ہے کہ اس نے جا کے اسے چس لے لیتی یا یہ کہ کوئی شرابی ہے یا کوئی اور ایسا عمل وہ کر رہا ہے اس پیسوں سے کہ آپ کیا یقین ہے کہ اس نے اس گناہ کے کام میں رقم کو استعمال نے کسی بھی رشتے داری کی قات نہیں اپنے منع کر دی تو آپ کا یہ منع کرنا بھی یہ بھی اللہ کی رضا کے لیے یہ دنیاوی تعلقات اس سے متاثر ہو رہے ہیں یہ پتہ ہے کہ لیکن اس لیے منع ہمارا کہ آپ کا مقصد اللہ کی رضا جو ادیب شریف میں آتا ہے کہ یہ منع کرنا بھی اللہ کے جیو اور یہ بھی ایمان کی راوت ہمارے معاشرے میں بہت سارے ایسے معاملات ہیں کہ جس کا تعلق دین سے نہیں ہے اللہ اور رسول کے اقامات سے نہیں ہے شریعت سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں لیکن ہم نے ان کو اپنے اوپر ایسا فرض کر دیا کہ اگر ایسا نہ کیا تو گویا کہ ہمارے معاشرے میں نہ کر دیں شادی بھی کے معاملات کو دیکھ کے غریب آدمی ہے اپنے بجلی کے اور گیس کے بل ادا نہیں کر سکتا لیکن اگر کسی نے اس کو شادی کی دعوت دی تو اس کے اوپر فرض ہے کہ اس نے وہاں پر اب چاہے اس کے میں ٹکا نہیں ہے چاہے اس مقصد کے لیے اسے اسے کسی سے قرض لینا پڑ رہا ہے نہیں دے گا وہ کہتا ہے کہ ناک کٹ جائے گا اب اس طرح کی رسومات بے شمار ہمارے معاشرے میں سرایت کر گئی ہے ملا رسول کا نام لیوا لوگ ہیں ان کو مسلمان کہتے ہیں دینے والا بھی آر محسوس کر رہا ہے اور جو لے رہے اگر اس کو نہیں دیے تو وہ بھی اس کو آر محسوس کر رہا ہے زندگی بھر کے تعلقات متاثر ہو جاتے ہیں اور اتنے عدے بردے کے خطرناک طریقے ہمارے یہاں شروع ہو جاتے ہیں ہر قسم کا تعلق ختم کرتے تھے اس نے لیے اب ان چیزوں کا قرآن سے حدیث سے کوئی تعلق نہیں ہے لیکن یہ جراثیم کی طرح یہ چیز ہمارے معاشرے میں مسلمانوں کے شرائط کر گیا اب ایسے موقع پر بھی, بھی ایمان کی علامت یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس موجود بھی اور آپ نے صرف یہ سوچ کر نہیں دیا کہ نہ کٹے تو ہزار بار کٹے یہ اللہ کا حکم نہیں ہے رسول اللہ کا حکم نہیں ہے تو آم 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 یہ گوئیں بنایا ہو گویا کہ اس اس طرح کے رسم و رواج کی بےحومی کے لیے ضروری ہے کہ نہ دیا جائے تاکہ یہ اس طرح کے حضور قسم کے رسومات ہماری سوسائٹی سے ختم ہو جائے امیر تو چلو پھر بھی دے دے گا غریب بیچارہ کیا کہے گا غریب تو ویسی تباہ ہے اس طرح کی رسمات میں اور زیادہ و برباد کرتی ہوگی تو ایسے موقعوں پر منع کر دینا رک جانا حدیث شریف میں آتا ہے کہ یہ بھی ایمان کی علامت ہے جو ایسے موقع پر دینے سے روک گیا اس پر ایمان اگر اس نے اپنی ایمان کی تکمیل کر دی حدیث شریف کی جو تیسری علامت تکمیل ایمان کی بتلائی جا رہی ہے وہ ہے کہ من احب کہ آپ کی محبت اس دنیا میں وہ بھی خالص اللہ کی رضا کی بھی ہونی چاہیے ہم دنیا میں بہت ساری محبتیں کرتے ہیں اور بہت ساری محبتیں فطری ہیں والدین سے محبت کرنا یہ اتری عمل ہے اپنی بیوی بچوں سے محبت کرنا یہ اتری بات ہے اپنے کسی بھی محسن سے محبت کرنا مرشد سے محبت کرنا استاد سے محبت کرنا اپنے پیر سے بزرگ سے محبت کرنا کسی نئے کے انسان سے محبت کرنا اللہ والے سے محبت کرنا یہ وہ کہ ہماری ضرورت ہے ان دین کہتا ہے اسلام کہتا ہے کہ ان محبتوں کے بارے میں دیکھیں گے جاتا ہوں میرے, میرے بچے آ رہے ہیں مجھ کو آتے ہے مجھ سے ملنے کی کوشش کرتے ہیں تو ان بچوں سے پیار کرنا میرے اور آپ کا اور ان کو گلے سے لگانا ایک فطری عمل ہے لیکن اگر ایک سیکنڈ کے لیے ہم رک جائیں اور اپنے زاوی نکات کو تبدیل کر دیتے اور یہ باور کر لیں کہ میرا اپنے بچوں سے محبت کرنا یہ میں اپنے فتری ضرورت کے لیے بلکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں کر رہا ہوں اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں سے پیار کیا بچوں سے محبت کی ایک سیکنڈ کے لیے صرف یہ خیال اور نیت اور ارادہ آپ کے دل میں پیدا ہوا اس ارادے سے آپ نے اپنے بچوں سے پیار کیا اپنے بھتیجوں سے اپنے پارٹی وارٹیوں سے اپنے پڑوسیوں کے بچوں سے محبت بنی تو ان سے یہ محبت کرنا ہے یہ دین بن گیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا ثواب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ بچوں سے محبت کر حدیث شریف میں آتا ہے مسجد نبی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر کھڑے خود پر ارشاد فرما رہے ہیں حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں چھوٹے بچے تھے چھوٹے وہ گرتے پڑتے ہیں گرتے پڑتے ہیں کھیل کھیل کے اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ چھوڑ کر ممبر سے نیچے اترے دونوں کو گود بھی لیا ان سے پیار کیا ان سے محبت کا اظہار کیا اپنے سینے سے لگایا اور پھر اس کے بعد خود کے دوران بھی دوبارہ نمبر پر چڑھے اور خود لیا کئی مرتبہ نماز پڑھا رہے ہیں سجدہ لمبا کرنا پڑا صحابہ کو شک ہو جاتا کیا وجہ ہوگی بعد صحابہ سجدے کے دوران تو سر اٹھا کے دیکھنے کے مجبور ہو جاتے نماز کے دوران دا. اتنا تمہین سجدہ خیر تو ہے رہت جب دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹ مبارک پر حسن ان سے چڑھوں کہہ دیا حضرت عمامہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں یہ نماز کے دوران وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہسلم پر چڑھ گئی اب قیام کے, کے دوران وہ چپکی ہوئی نبی علیہ السلام جب رکوع میں جاتے ہیں نماز کے دوران یہ اسے پیار کے ساتھ ہیں کہ چوٹ نہ لگ جائے اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سجنے میں جاتا ہے ماما دوبارہ کی چڑھ جاتے ہیں اور ان بچوں کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مرتبہ سجدوں کو تقریب کر اتنا پیار اتنا محبت ہم اپنے بچوں سے پیار کرتے ہیں اپنے بانجوں سے بتیجوں سے ایک سیکنڈ کے لیے رک جائے اور یہ ارادہ کر لیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں کر رہا ہوں اپنی زوجہ سے محبت کر رہے ہیں اور کھانا کھلا رہے ہیں یہ سوچیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں ایسا کر رہا ہوں حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے گیارہ عورتوں کی کہانی اکثر سنایا گیا ایک جگہ پر گیارہ عورتیں بیٹھ گئی اور انہوں نے کہا ہے کہ اپنے شوہروں کے بارے میں بتائیے تو ان گیارہ عورتوں کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے وہ کہانی سنایا گیا ان کی دلجوئی کے لیے اپنے مقام عرفہ سے کئی مرتبہ اتر کر کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کہانی حالیہ سنا سفر کرنے خالی میدان ہے دوڑ کا مقابلہ لگا پرتی کے کوئی استعمال نہیں تھا جنگل کا غیر موجود نہیں تھا سے کہتے ہیں کہ دوڑ لگائیں گے آپ ان یار رسول لگائیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دوڑ کا مقابلہ پہناتے ہیں کہ شروع میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمیت جیت جاتا ہلکی پھلکی بھی بعد میں جب میرا جسم بھاری ہو گیا پھر کئی دفعہ پھر بھی موقع آیا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی جاتے ہیں اور پھر مجھے کہتے کہ ہاتھ بتل کر یا کا بدلا ہو جاتا پہلے آج بھی نبی علیہ السلام نے اپنے اس کی کے لیے کیسے کیسے ہمارے لیے سبق چھوڑے آج ہم سب اپنے گریبان بات دل میں جانتے ہیں کیا ہم اپنے گھر پہ اپنی گھر والوں سے اپنی بیویوں سے اپنے بچوں سے جب محبت کرتے ہیں تو کیا ہمارا بھی عمل اسی سیدھا ہوتا ہے ہے شریف کا اپنے مسئلہ میں ہے کہ بوس رکھے نفرت رکھے تو وہ بھی اللہ کی رضا کے لیے اور اس کی بہترین احساس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت جانی دشمن سب سے محبوب چچا حضرت عبیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ محبوب چچا اس طریقے پر اس کو قتل کیا گیا کیسا اس کا بسلہ کیا گیا کیسا اس کا سینہ چاک کیا گیا سینہ چاک کرنے کے بعد کیسا اس کا گریجہ نکال کر چبایا گیا کون تھی حضرت حمدہ آج حضرت حمدہ کے عام کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ لگا ہے اور ان کے قتل میں سبب وحشی بنے تھے آج وحشی نہیں وہ حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی اگر کسی سے نفرت کی ہے ذات سے نہیں کیے اس کے برے فیل سے کیے جب تک یہ لوگ مسلمان نہیں تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ کے افعال سے نفرت کیے ان کے خلاف کی یہی لوگ جو اپنے محبوب ترین لوگوں کے قاتل تھے جب اسلام کے دائرے میں آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کشتی جتنی بھی ان کی خلاف ورزیاں تھی یا جو ان کے نفرتیں تھیں جنگ بدلتا سب ختم کر دیا اور ان سب کو اپنی سیرے سے لگایا آج ان کے ناموں کے ساتھ رضی اللہ صنع اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں جو ہم عطا کریں جو ہم دیں جو منع کریں جو محبت کرے جو گود رکھے وہ ہارش رستے اللہ کی رضا کے لیے ہوں अलाह ही जी सही सम्झी त